جتھے تہاڈا نوں پتہ سی بابا جی خوشی منا سکا میں اس سید گیلانی نوں بھی سلام پیش کرنا تے تانوں بھی سلام پیش کرنا تینوں پتہ نہیں لہرا دے نوکراں دا جی پہلے گل سن لو جے تے میری میاں دی سبحان اللہ تے ٹھیک ورنہ واپسی دوں صوفی جی آئی لو یو آ کے جا کے ماری جی دو بندے لڑ رہے سن تے میں گزرے پیر جی بازارو نہ کھوئے چپ ہوئے دونوں میرا حیا کیتا افتخار بھائی ہے حیا کر سلا ہو گئی میں جفی پوائی ایک بڑا ہی شریف وہی میں ماں پھڑی ہمیں بٹرو انج کر کے بالو پھڑے میں کہوئے تو تک تک لڑے نہیں اج کیوں لڑے کہ لڑنا تو ہے نہیں سی ایچ آ گیا نہ تینوں چو نہ تیروں چو میں بڑا سوچا کر آ گیا تینوں تیروں کا کی لوڑا ہے میں بابا جی نے فون کیا حسین سر کا میں کہ حسین جی تینوں تیروں کا کی لوڑا ہے فرمان لگے پتر تین شبان کو مولا حسین آئے ہیں تین چار کیمرے ایک کیمرہ کو مائی بندیاں نے متھے نہیں کھائی فیصلہ تیری چھوڑی چھے دل کرے تے موڑی ہونے بول گئی پورا سائی بار بولے گا جمعنے تھے میں کہ بابا جی تینہ تینہ تے کی روڑا ہے آپ نے فرمایا پتر تین شبان کو مولا حسین آئے ہیں تیرہ رجب کو مولا علی آئے ہیں جیڑا ایرا دونہ رونی ماند آتا تینہ چولا تیرہ धड़क डिजिटल के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।